جن کی تعریف خود رب کا پاک ہے جن کی تعریف خود رب کا پاک ہے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کا پاک ہے ان کی عظمت گھٹانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے جس سو قرآن یاسین و طہٰ کہے جس سو قرآن یاسین و طہٰ کہے ان پہ انگلی اٹھانا غلط بات ہے ہاں غلط بات ہے چاند سے خوب صورت رکھے مصطفیٰ چاند سے خوب صورت رکھے ان کو دیکھا تو یہ عائشہ نے کہا توبہ انہیں چاند جیسا کہوں توبہ انہیں چاند جیسا کہوں چاند جیسا بتانا غلط بات یہ نبی نے کہا کی اطاعت کرو یہ نبی نے کہا کی اطاعت کرو اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو یہ نبی نے کہا کی اطاعت کرو اپنے ماں باپ کی خوب خدمت کرو تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے تیرے ماں باپ کا تجھ پہ احسان ہے ان کے دل کو دکھانا غلط بات ہے غلط بات ہے جن کی تعریف خود رب کعبہ کرے ان کی عظمت گھٹانا